अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल। ओके गाइस, आज की वीडियो थोड़ी डिफरेंट होने वाली है। कुछ टाइम पहले मैंने आप लोगों से कहा था, अगर आपके माइंड में कोई भी इस्लाम के रिलेटेड क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। एंड ऑनेस्टली आई वाज नॉट एक्सपेक्टिंग सो मेनी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस। और कुछ क्वेश्चंस मुझे ऐसे भी मिले हैं जिन्हें देखकर मुझे लगा, वेट, ये क्वेश्चन तो हम सबको पता होने चाहिए। तो आज मैंने उन कमेंट्स में से 10 क्वेश्चंस चूज किए हैं और हम एक एक करके उनके आंसर्स डिस्कस करेंगे। कुछ क्वेश्चंस सिंपल है, कुछ थोड़े डीप है और एक दो क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपके माइंड में भी कभी आए होंगे। लेकिन एक इम्पॉर्टेंट बात, मैं कोई इस्लामिक स्कॉलर नहीं हूँ। मैं जो भी शेयर करूँगी कुरान और हदीस की रोशनी में समझाने की कोशिश करूँगी। और अगर किसी क्वेश्चन का डिटेल्ड इस्लामिक रूलिंग वाला आंसर हो तो क्वालिफाइड स्कॉलर से ज़रूर पूछना। सो ग्रैब अ कप ऑफ टी, गेट कंफर्टेबल एंड लेट्स आंसर योर क्वेश्चंस। ओके, लेट्स स्टार्ट विद क्वेश्चन नंबर 1। ओके, सो आवर फर्स्ट क्वेश्चन इज, अल्लाह को हम देख क्यों नहीं सकते? ये एक्चुअली बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। हम अल्लाह ताला को अपनी आंखों से देख नहीं सकते क्योंकि अल्लाह हमारी क्रिएशन की तरह नहीं है। कुरान में सूरह अनाम आयत नंबर 103 में अल्लाह फरमाते हैं, आंखें अल्लाह को इनकम्पास नहीं कर सकती जबकि अल्लाह सब आंखों को देखता है। यानी हमारी आंखों की लिमिटेशंस है, लेकिन अल्लाह हमारी किसी लिमिटेशन के अंडर नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि अल्लाह हमसे दूर है। अल्लाह हमारी हर बात को जानते हैं, हमारी दुआ सुनते हैं और हमारी दिल तक की बात को जानते हैं। और इस्लामिक बिलीफ के मुताबिक जन्नत में बिलीवर्स को अल्लाह को देखने की अजीम नेमत मिलेगी। एंड ऑनेस्टली दैट्स समथिंग रियली ब्यूटीफुल टू थिंक अबाउट। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओके, सेकंड क्वेश्चन इज, दुआ कब एक्सेप्ट होती है? कभी हम दुआ करते हैं और फिर सोचते हैं, मेरी दुआ अभी तक एक्सेप्ट क्यों नहीं हुई? लेकिन हमें समझना ज़रूरी है कि अल्लाह हमारी दुआ सुनते हैं। कुरान में सूरह बकरा आयत नंबर 186 में अल्लाह फरमाते हैं कि वो दुआ करने वाले की दुआ का जवाब देते हैं जब वो उन्हें पुकारता है। लेकिन दुआ का जवाब एग्जैक्टली हमेशा उसी फॉर्म में नहीं होता जो हम चाहते हैं। कभी अल्लाह वही चीज़ दे देते हैं, कभी किसी नुकसान को हमसे दूर कर देते हैं और कभी उसी दुआ का रिवॉर्ड आखिरत के लिए रख देते हैं। इसलिए अगर आपकी दुआ का आंसर अभी नजर नहीं आ रहा है, सो डोंट लूज होप, कीप मेकिंग दुआ। अल्लाह की टाइमिंग हमारी टाइमिंग से बेटर होती है। थर्ड क्वेश्चन, ये क्वेश्चन शायद बहुत लोगों के दिमाग में होता है, अल्लाह हमें टेस्ट क्यों करता है? कभी लाइफ में प्रॉब्लम्स आ जाती है, कभी फेलियर, कभी सैडनेस और कभी ऐसी सिचुएशंस आ जाती है कि हमें समझ ही नहीं आता है कि क्या हो रहा है। इस्लाम हमें बताता है कि ये दुनिया एक टेस्ट है। कुरान में सूरह मुल्क आयत नंबर 2 में अल्लाह बताते हैं कि उन्होंने जिंदगी और मौत बनाई है ताकि टेस्ट कर सके कौन हम में से अच्छे काम करता है। लेकिन एक इम्पॉर्टेंट बात, a test does not always mean Allah is angry with you। कभी टेस्ट हमें अल्लाह की और करीब लाता है, कभी हमारी पेशेंस को स्ट्रॉन्ग करता है और कभी हमें किसी ऐसी चीज से बचाता है जो हमारे लिए अच्छी नहीं होती। सो अगर आप अभी किसी डिफिकल्ट फेज से गुजर रहे हो तो अल्लाह से उम्मीद मत छोड़ना। ओके, क्वेश्चन नंबर 4, तकदीर क्या होती है? सिंपल वर्ड्स में समझे तो अल्लाह ताला को हर एक चीज़ की कंप्लीट नॉलेज है। अल्लाह ताला को पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर सब मालूम है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम अपनी चॉइसेस के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं हैं। हम डिसीजंस लेते हैं, चॉइसेस करते हैं और अपने एक्शंस के लिए भी अकाउंटेबल होते हैं। इसलिए हमें एफर्ट्स करने चाहिए, इसलिए हमें अपनी तरफ से एफर्ट करना चाहिए। डू योर बेस्ट, मेक दुआ एंड लीव द रिजल्ट टू अल्लाह। जो हमारे कंट्रोल में है उसके लिए एफर्ट करें और जो हमारे कंट्रोल में नहीं है
اس کے لیے اللہ پر ٹرسٹ کرے. اوکے, کوشچن نمبر 5 از اگر اللہ سب جانتا ہے تو ہمیں ٹیسٹ کیوں کیا جاتا ہے؟ یہ کوشچن ایکچولی کافی ڈیپ ہے. اگر اللہ کو پہلے سے پتا ہے کہ ہم کیا کرنے والے ہیں تو پھر ٹیسٹ کیوں لیتے ہیں؟ اللہ کو ہمارے فیوچر کی چوائسز کا نالج آلریڈی ہے، لیکن دنیا میں ہم اپنی چوائسز کو ایکچولی پرفارم کرتے ہیں. یہی ہمارے ایکشن ظاہر ہوتے ہیں اور ہم اپنی چوائسز کے تھرو ریسپانسبل بنتے ہیں. اللہ کو ٹیسٹ سے کچھ ڈسکور نہیں کرنا. اللہ آلریڈی نوز ایوری تھنگ. یہ دنیا ہمارے لیے ایک اپارچونٹی ہے اچھے کام کرنے کی، اپنے گناہوں کی توبہ کرنے کی اور اپنی لائف کو بیٹر بنانے کی. So basically, the test is not for Allah to learn something about us. It's about our actions, our choices and our accountability. Okay, question number 6. کیا اللہ ہر گناہ معاف کر دیتے ہیں؟ اللہ کی مرضی بہت زیادہ ہے. سورہ الزمر آیت نمبر 53 میں اللہ ان لوگوں کو بھی اپنی مرضی سے مایوس نہ ہونے کا حکم دیتے ہیں جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہو. یعنی اگر ہم سے کوئی گناہ ہو گیا، ہمیں یہ کبھی نہیں سوچنا چاہیے کہ اللہ اب ہمیں کبھی معاف نہیں کریں گے. سنسر توبہ کا مطلب ہے کہ اپنی غلطی پر ریگریٹ کرنا، گناہ کو چھوڑنا اور اللہ سے معافی مانگنا. اور اگر کسی انسان کا حق مارا ہے تو اس کا حق واپس کرنا بھی ضروری ہوتا ہے. Never think you are too far from Allah to return to Him. غلطی ہو گئی توبہ کرو، دوبارہ غلطی ہو گئی پھر توبہ کرو، بس اللہ کی طرف واپس لوٹنا کبھی مت چھوڑنا. Now, question number 7. نماز میں کنسنٹریشن کیسے لائے؟ اور آنیسٹلی یہ پرابلم بہت لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے. نماز میں کھڑے ہوتے ہی کبھی اسکول یاد آ جاتا ہے، کبھی فون اور کبھی رینڈم تھاٹس. تو نماز میں کنسنٹریشن امپروو کیسے کرے؟ سب سے پہلے نماز کا مطلب سمجھنے کی کوشش کرو. جو سورہ اور دعا ہم نماز میں پڑھتے ہیں ان کا ٹرانسلیشن سیکھو. وضو آرام سے کرو اور جب مائنڈ ڈسٹریکٹ ہو تو اپنا فوکس جینٹلی نماز کی طرف واپس لے آؤ. اور پلیز اگر کنسنٹریشن پرفیکٹ نہیں ہو تو نماز چھوڑنا نہیں، کیپ ٹرائنگ. اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کی کنسسٹنسی بہت امپورٹنٹ ہے. اوکے, کوشچن نمبر 8. قرآن کو سمجھ کر پڑھنا کیوں امپورٹنٹ ہے؟ قرآن صرف ریڈ کرنے کے لیے نہیں بلکہ گائیڈنس کے لیے بھی ہے. اگر ہم عربک نہیں سمجھ سکتے تو ٹرانسلیشن اور ریلیبل تفسیر کی ہیلپ لے سکتے ہیں. امیجن کرو کسی نے تمہیں کوئی لیٹر دیا، تم اس سے روز پڑھ رہی ہو لیکن تمہیں اس کا میننگ ہی نہیں پتا، تم اس میسیج کو فلی انڈرسٹینڈ نہیں کر پاؤ گی. اسی طرح قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرنا ہمیں اس کی ٹیچنگز کو اپنی ڈیلی لائف میں اپلائی کرنے میں ہیلپ کرتا ہے. اور سٹارٹ کرنے کے لیے تمہیں گھنٹوں نہیں چاہیے. ایون 5 or 10 minutes a day can be a beautiful beginning. اوکے گائز, اب ہے کوشچن نمبر 9 اور یہ ہے ہمارا سیکنڈ لاسٹ کوشچن. جنت میں کیا ہوگا؟ جنت کے بارے میں قرآن اور حدیث میں بیوٹیفل ڈسکرپشنز ملتی ہے. وہاں باغ ہے، ریورز ہے، سکون ہے، خوشیاں ہے اور وہاں نہ کوئی ڈر ہے اور نہ ہی کوئی غم. قرآن میں اللہ بتاتے ہیں جنت میں بلیورز کے لیے وہ سب ہوگا جو ان کے دل چاہتے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھنی چاہیے، ہم جنت کی بلیسنگز کو دنیا کی چیزوں سے کمپلیٹلی کمپیئر نہیں کر سکتے. اور سب سے گریٹ ریوارڈ اللہ کی پلیجر ہے اور بلیورز کے لیے اللہ کو دیکھنا بھی ایک عظیم نعمت ہوگی. Imagine a place where there is no sadness, no fear and no end to happiness. اسی لیے ہمیں جنت کی صرف وش نہیں کرنی چاہیے بلکہ اس کے لیے اپنی لائف میں اچھے کام اور اللہ کی اوبیڈینس کی بھی کوشش کرنی چاہیے. And finally we have reached our last question. Question number 10.
اللہ کے قریب کیسے ہوا جا سکتا ہے؟ مجھے لگتا ہے اس کا آنسر ہم سب کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ اللہ کے قریب ہونے کے لیے پرفیکٹ ہونا ضروری نہیں ہے۔ نماز کو پریورٹی دو، قرآن سے کنیکشن بناؤ، دعا کرو، اللہ کو یاد کرو، پیرنٹس کے ساتھ اچھا بہیو کرو، لوگوں کے ساتھ کائنڈنیس سے پیش آؤ، اور اگر غلطی ہو تو توبہ کرو۔ سب سے امپورٹنٹ، اللہ کو صرف پرابلمس کے وقت یاد مت کرو۔ ریممبر اللہ ان یور گڈ ڈیز ٹو۔ اپنی لائف میں چھوٹے چھوٹے اسٹیپس لو، بیکاز گیٹنگ کلوزر ٹو اللہ از ناٹ اباؤٹ بیکمنگ پرفیکٹ اوور نائٹ، اٹس اباؤٹ ریٹرننگ ٹو ہم اگین اینڈ اگین۔ So guys, these were the 10 questions that you asked me and I really hope کہ آپ کو اس ویڈیو میں کچھ بینیفیشل سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور کمنٹ میں ضرور بتانا کہ آپ کو ان 10 کویشچنز میں سے سب سے انٹرسٹنگ کون سا لگا۔ اگر آپ کے مائنڈ میں بھی کوئی اسلامک کویشچن ہے تو مجھے کمنٹ میں ضرور لکھنا۔ مے بی یور کویشچن ول بی ان مائی نیکسٹ ویڈیو۔ اور ایک لاسٹ ریمائنڈر، ہم سب سیکھ رہے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں کسی کو جج نہیں کرنا، ریسپیکٹ فلی ایک دوسرے کو کریکٹ کرنا۔ اللہ ہم سب کو بینیفیشل نالج دے، ہمیں اپنے دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ تھینک یو فار واچنگ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔